अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है सब अच्छे होंगे। गमस्तगीन ने जब धमकी दी तो शमशुद्दीन मुस्कुरा दिया है और कहा, यहाँ कोई राज नहीं। तुम्हारे मुतालिक सुल्तान अय्यूबी अच्छी तरह जानता है कि तुम सलेबियों की मदद से उसके खिलाफ लड़ने की तैयारी में हो। सुल्तान अय्यूबी पूरी तैयारी करके तुम्हारी सरकोबी के लिए आए हैं। यहाँ से कोई क्या राज लेकर जाएगा। राज सिर्फ ये फाश हुआ है कि हम दोनों भाई तुम्हारी फौज के सालार थे। तुम हमें अपना मुतअम्मद समझते रहे, लेकिन हम दरअसल सुल्तान अय्यूबी के आदमी हैं। मैं दूसरा राज भी तुम्हें बता देता हूँ। शमशुद्दीन के भाई शादबख्त ने कहा, ये इत्तेफाक ऐसा हो गया है कि वो मुसलमान लड़कियां तुम्हारे पास तोहफे के तौर पर आ गई। हमें पता चल गया कि वो मजलूम है और मुसलमान है। तुम्हारा बनाया हुआ काजी अबू अल खासिब तुमसे पहले इन लड़कियों को अपने साथ ले जाना चाहता था। हमने लड़कियों को अपनी बेटियां समझकर भगा दिया और अबू अल खासिब ने हमारे लिए ऐसे हालात पैदा कर दिए कि हमने उसे कत्ल कर दिया और तुम्हें पता चल गया। तुमने हमें कैद कर दिया। अगर हम कैद ना होते तो हमारा रवैया ये होता कि जब तुम सुल्तान अय्यूबी के खिलाफ हमें भेजोगे तो हम पूरी फौज को सुल्तान अय्यूबी के घेरे में ले जाकर हथियार डलवा देंगे। हमारा ये इरादा पूरा ना हो सका, हमारी ये आरजू पूरी ना हो सकी। हम फिर भी कामयाब हैं। शमशुद्दीन ने कहा, तुम हमें सजाए मौत दे दो, हमें छत से लटका कर हमारे पांव के साथ 20-20 किलो वजन बांध दो, हमारे बाजू हमारे कंधों से अलग कर दो। हमें अजियत का कुछ एहसास नहीं होगा, दर्द का कोई एहसास नहीं होगा, क्योंकि अल्लाह की राह पर चलने वालों के लिए तीर फूल बन जाते हैं, जिस्म फना हो जाते हैं, रूहें नहीं मरा करती। अल्लाह की राह में कुर्बान होने वालों की रूहें अल्लाह को अजीज होती। गमज़दीन ने कहा, मुझे तकरीर न सुनाओ, मुझे वो राज बताओ गद्दारों जो तुमने अय्यूबी को भेजा है। शमशुद्दीन ने कहा, तुम हमें गद्दार कहते हो, यही राज है जिसे तुम छुपाना चाहते हो कि गद्दार कौन है। तुम ये राज आने वाली नस्लों से और तारीख से भी नहीं छुपा सकोगे कि तुम गद्दार हो। हिस्ट्री पुकार पुकार कर कहेगी कि सलाहुद्दीन अय्यूबी फलस्तीन को सलीबियों से आजाद कराने के लिए निकले थे, यहूदियों से आजाद कराने के लिए निकले थे, मगर गमस्तगीन नाम का एक मुसलमान किलेदार उनके रास्ते में हायल हो गया था, उन्हें रोकने के लिए खड़ा था, गद्दार था। तुम अगर इतने पक्के मुसलमान होते तो हिंदुस्तान से यहाँ क्यों आ गए? हिंदुस्तान में क्या कमी थी? मैं तुम्हें बताता हूँ मेरे दोस्त। शमशुद्दीन और अजीजुद्दीन ने कहा, हिंदुस्तान के मुसलमान तुमसे बेहतर हैं, क्योंकि वो गद्दारी नहीं कर रहे हैं, वो लड़ते हैं रियायत के लिए। लेकिन अगर किबला अव्वल की बात आ गई तो वो कभी आपस में नहीं लड़ेंगे। तुम जैसे वो गद्दार नहीं हैं, अपनी जानें कुर्बान कर देंगे। गमज़दीन ने कहा, मैं तुम्हें 2 दिन और सोचने का मौका देता हूँ। अगर मेरे सवालों के जवाब मुझे दे दोगे तो हो सकता है तुम्हें जहन्नम से निकाल कर तुम्हारे घरों में तुम्हें नजरबंद कर दूं। अगर मुझे मायूस करोगे तो मैं तुम्हें सजाए मौत नहीं दूंगा। इन्हीं काल कोठरियों में पड़े गलते सड़ते रहोगे। सोच लो। और वो हुक्म देकर कि इन्हें कोठरियों में बंद कर दिया जाए चला गया। गमज़दीन ने अपने किले में सलेबी मशीर रखे हुए थे। उसने उन पर वाजे कर दिया कि उनका एक साथी जो कत्ल हो गया है वो किसी साजिश का शिकार नहीं हुआ, बल्कि वो हरम की एक लड़की के हाथों कत्ल हुआ है। गमज़दीन ने उन्हें यह भी बताया कि उसने अपने 2 सालारों को काजी के कत्ल और गद्दारी के जुर्म में कैद खाने में डाल दिया है। उसने मसीहियों से मशवरा लिया कि वो फौरी तौर पर सुल्तान अय्यूबी के खिलाफ फौज भेजना चाहता है। मुझे मालूम नहीं कि इन दोनों सालारों ने कैसे राज सलाहुद्दीन अय्यूबी को भेज दिए हैं। गमज़दीन ने कहा, पेशतर इसकी कि वो इन राज से फायदा उठाए, हमें हमला कर देना चाहिए। इस सूरत में मुझे आपकी मदद की जरूरत होगी। मसीही मशीरों ने मदद का वादा किया और कहा कि वो अपने एक आदमी को आज ही रात सलेबियों के कैंप के रवाना कर देते हैं। उसी रात एक सलेबी रवाना हो गया। मौसूल में खतीब अल मखदूम कैद खाने की एक कोठरी में बंद थे और उनकी नौजवान बेटी जिसका नाम सायका था घर में अकेली बैठी थी। दिन भर औरतें उसके पास जाती रही थी और सायका सबसे यही कहती रहती थी, ऐसा होना ही था। औरतों ने गौर नहीं किया था कि इसका मतलब क्या है। 2 जवान लड़कियों ने उनके अल्फाज और अंदाज को नजरअंदाज न किया। उन्हें कुछ शक हुआ। रात जब सायका घर में अकेली थी, ये दोनों लड़कियां उसके घर में दाखिल हुई। सायका उन्हें अच्छी तरह नहीं जानती थी। एक लड़की ने पूछा, तुम सारा दिन ये क्यों कहती रही हो कि ऐसा होना ही था? सायका ने जवाब दिया, खुदा को ऐसे ही मंजूर था, इसके सिवा मैं और क्या कह सकती हूँ। कुछ देर खामोशी तारी रही।
آخر دوسری لڑکی نے کہا اگر اس سے تمہارا مطلب کچھ اور ہے تو صاف بتا دو، ہو سکتا ہے ہم کچھ مدد کر سکے۔ خدا کے سوا میری کوئی مدد نہیں کر سکتا، سائقہ نے کہا۔ میرے والد محترم نے کوئی اخلاقی جرم نہیں کیا، انہوں نے امیر موصول کو کوئی کھری بات کہہ دی ہوگی، وہ ہمیشہ حق بات کہا کرتے ہیں، اسی لیے میں کہتی ہوں کہ ایسا ہونا ہی تھا، کیونکہ وہ خوشامد کرنے والے انسان نہیں، چاپلوسی کرنے والی بات نہیں کرتے۔ یہ تو خدا ہی بہتر جانتا ہے کہ انہوں نے کیا کہا اور کیا کیا ہے۔ دوسری لڑکی نے کہا ہم یہ کہنا چاہتی ہیں کہ انہوں نے صلاح الدین ایوبی کی حمایت میں کوئی بات کہہ دی ہو۔ یہ تو تم ہی بتا سکتی ہو کہ وہ موصول کے والی کے حامی تھے یا صلاح الدین ایوبی کے۔ تم جسے سچا سمجھتی ہو وہ انہی کے حامی تھے۔ سائقہ نے مسکرا کر پوچھا تم کس کی حامی ہو؟ صلاح الدین ایوبی کی، دونوں لڑکیوں نے جواب دیا۔ سائقہ نے جواب دیا وہ بھی صلاح الدین ایوبی کے حامی تھے۔ سیف الدین کو پتہ چل گیا ہوگا، وہ زبانی حمایت کرتے تھے یا عملاً بھی؟ ایک لڑکی نے کہا۔ کیا تم جاسوسی کرنے آئی ہو؟ سائقہ بھڑک کر بولی۔ کیا موصول کا نوجوان خون بھی کفار کا حامی ہو گیا ہے؟ ایک لڑکی نے جواب دیا۔ ہم دونوں جاسوسی کرنے آئی ہیں اور تمہیں یہ یقین دلانے آئی ہیں کہ موصول کا نوجوان خون کفار کا حامی نہیں بلکہ کفار کے پاؤں تلے سے عرب کی زمین نکالنے کے لیے بےتاب ہے، اور اس عزم پر عمل کر کے دکھانے کو ابل رہا ہے۔ تم ہماری ذہانت کا اندازہ اسی سے کرو کہ تمہاری ان الفاظ کو ایسا ہونا ہی تھا، ہمارے سوا کوئی بھی نہیں سمجھ سکا۔ ہم سمجھ گئی تھی کہ تمہارے والد محترم سلطان ایوبی کے حامی ہو گئے اور ان کی سرگرمیوں کا علم والی موصول کو ہو گیا ہوگا۔ کچھ دیر کے تبادلہ خیالات اور بحث کے بعد سائقہ کو یقین ہو گیا کہ یہ دونوں لڑکیاں اسے دھوکہ نہیں دیں گی۔ اس نے ان سے پوچھا کہ وہ کیا کرنا چاہتی ہیں اور وہ کر کیا سکتی ہیں۔ سب سے پہلے یہ معلوم کرنا ہے کہ محترم خطیب کو قید خانے میں پریشان تو نہیں کیا جا رہا ہے۔ ایک لڑکی نے کہا اگر پریشان کیا جا رہا ہے تو انہیں قید خانے سے غائب کرنے کا انتظام کیا جائے گا۔ سائقہ نے کہا یہ کیسے معلوم کیا جا سکتا ہے کہ قید خانے میں ان کے ساتھ کیا سلوک کیا جا رہا ہے؟ ہم اپنے طور پر معلوم کرنے کی کوشش کریں گے، لڑکیوں نے کہا۔ تم والی موصول کے پاس جاؤ اور اپنے والد سے ملنے کی عرض کرو، اگر اس نے اجازت نہ دی تو ہم کچھ کریں گی۔ سائقہ نے کہا میں کل صبح جاؤں گی اور یہ بھی پوچھوں گی کہ میرے باپ کا جرم کیا ہے۔ لڑکیاں جانے کے لیے اٹھی تو انہیں خیال آ گیا کہ سائقہ گھر میں اکیلی ہے۔ انہوں نے اسے کہا کہ وہ رات اس کے ساتھ گزاریں گی، لیکن سائقہ تنہائی میں کوئی ڈر یا خطرہ محسوس نہیں کر رہی تھی۔ لڑکیوں نے اپنے گھر والوں کو جا کر بتا دیا کہ وہ سائقہ کے پاس رہیں گی کیونکہ وہ اکیلی ہے۔ وہ اس کے پاس چلی گئی۔ سردیوں کا موسم تھا، وہ کمرے میں سوئی۔ آدھی رات کے وقت ایک لڑکی بیت الخلاء میں جانے کے لیے باہر نکلی تو صحن سے آگے جو برآمدہ تھا وہاں اسے ایک سیاہ سایہ حرکت کرتا نظر آیا اور وہیں کہیں غائب ہو گیا۔ لڑکی ڈری نہیں، وہ کمرے میں چلی گئی، اپنی سہیلی کو جگایا اور اسے بتایا۔ دونوں کے پاس خنجر تھے۔ خنجر ہاتھ میں لے کر وہ برآمدے میں گئی، ادھر ادھر دیکھا، انہیں کچھ بھی نظر نہ آیا۔ وہ صحن میں آئی۔ انہوں نے سائقہ کو نہیں جگایا تھا لیکن سائقہ کی آنکھ کھل گئی۔ دونوں سہیلیوں کو کمرے سے غیر حاضر دیکھ کر وہ باہر چلی گئی۔ سہیلیوں کو پکارا، وہ آئی تو انہوں نے اسے بتایا کہ برآمدے میں ایک سایہ حرکت کر رہا تھا، کسی انسان کا معلوم ہوتا تھا۔ سائقہ نے ان سے کہا چلو چل کر سو جاؤ، جب بھی باہر نکلو گی تمہیں ایک سایہ ہلتا جلتا نظر آئے گا، جا کر کسی سائے کو خنجر نہ مار دینا۔ ایک لڑکی نے پوچھا یہ سائے کیسے ہیں؟ انسان نہیں ہے یہ۔ سائقہ نے کہا یہ جو کچھ بھی ہیں مجھے ان سے کوئی خطرہ نہیں، تم بھی ان سے نہ ڈرو۔ مگر اب دونوں لڑکیاں ڈرنے لگی تھیں۔ وہ صرف انسانوں سے نہیں ڈرتی تھی، یہ سائے سائقہ کے کہنے کے مطابق انسانوں کے نہیں تھے، تو پھر یہ جن نہیں ہو سکتے تھے۔ سائقہ نے کہا یہ میرے والد محترم کے عقیدت مندوں کے سائے ہیں، انہیں جن ہی سمجھ لو۔ میں ان کے قریب کبھی نہیں گئی، مجھے یقین ہے کہ یہ میری حفاظت کے لیے یہاں گھومتے پھرتے رہتے ہیں۔ محترم خطیب برگزیدہ شخصیت ہیں، ایک لڑکی نے کہا۔ ان کے عقیدت مند جن بھی ہوں گے، کچھ ایسی بات ہے، سائقہ نے کہا۔ ان سے ڈرنا نہیں اور ان کے قریب بھی نہ جانا۔ اس رات خطیب کوٹری میں بند تھے، انہیں ابھی کچھ علم نہیں تھا کہ ان کے ساتھ کیسا سلوک کیا جائے گا۔ ایک سنتری ان کی کوٹری کے سامنے سے گزرا۔ خطیب نے اسے روک کر کہا مجھے قرآن کی ضرورت ہے، قید خانے میں قرآن تو ضرور ہوگا۔ سنتری تنزیہ لہجے میں کہا یہاں قرآن؟ یہاں قرآن پڑھنے والے نہیں آیا کرتے، یہ جہنم ہے، یہاں گنہگار آتے ہیں، سو جاؤ۔ سنتری آگے چلا گیا۔ خطیب حافظ قرآن نہیں تھے، انہیں بہت سی صورتیں اور آیتیں یاد تھی۔ انہوں نے سورہ رحمان کی تلاوت بڑی ہی سریلے انداز میں پڑھنا شروع کر دیا۔ ایک تو سورہ رحمان
اور دوسری ان کی آواز میں ایسا طلسم تھا کہ ہر کوئی سننے کے لیے بےقاب ہو گیا، ہر کوئی سننے کے لیے بےتاب ہو گیا، وجد طاری ہو گیا۔ انہوں نے یہ سورہ مبارکہ ختم کی تو انہیں محسوس ہوا کہ وہ اکیلے نہیں۔ دروازے کی طرف دیکھا، وردی